السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. چند دن پہلے چودری برار صاحب جیلوں والے جو انہوں نے کوئی چیلنج چھڑا ہوا ہے میرے نام سے اور میری پارٹی کو, اسی چیلنج پہ کچھ کمنٹ بولی شریف والے نے بھی دیے ہوئے ہیں اور کافی انہوں نے باتیں کی ہیں. جب وہ صرف چودھری صاحب جو ہیں وہ باتیں بوتے ہی کر سکتے ہیں, ہم سے بات ہی نہیں لگا سکتے. تو میں نے ان کو فون فون کے ان کو خود ہی پھر فون آ گیا تھا. تو ادھر ادھر کی پھر وہ ماں نے, میں تو اجی نیند میں تھا, مجھے تو پتہ ہی نہیں چلا مجھ سے یہ میسج ہو گیا. اس طرح کی باتیں کرتے رہے. تو میں چودھری برار صاحب آپ کو کہتا ہوں کہ اپنے استاد کو بلائیں اپنے ڈیرے پہ, میں بھی آ جاتا ہوں ادھر. تو استاد کے ساتھ سامنے سامنے بیٹھ کے بازی ان سے لکھیں گے, حالانکہ وہ ہم سے بھاگے ہوئے ہیں, ہمارا تو نہیں بنتا ان سے لکھنے کا. پھر بھی ہم جو ہے نا وہ آپ کی خواہش پوری کریں گے جب آپ کے استاد آپ کے پاس آ جائے, وہ آپ کی چھت پہ آئے ہم بھی ادھر پہنچ جائیں گے. تو شمروز صاحب بولی شریف والے جناب, ہم گاڑی لگانے کے لیے تیار ہیں. آپ نیند سا اپنا راجہ صاحب کو بھیجیں ہمارے پر, یا ہم ادھر آ جاتے ہیں. تو جس طرح کی آپ نے شرطیں رکھی ہوئی ہیں انہیں شرطوں پہ ہم آپ سے بازی لگانے کے لیے تیار ہیں. تین قسم کی آپ نے شرطیں لکھی ہوئی ہیں, تو تین گاڑیاں جو ہے وہ لکھیں گے انشاءاللہ. تو امید ہے آپ لوگ عمل کریں گے اور شوق کرنے کے لیے قدم آگے بڑھائیں گے.